من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. جو کوئی بھی امیدوار ہے اللہ سے ملاقات کا, رجا امید. اب دیکھیے نوٹ کیجیے, امید کس کو ہوتی ہے؟ نیک آدمی کو ہوتی ہے, اور بدکار کو تو خوف ہے کہ مجھے اللہ کے حضور میں کھڑا ہونا پڑے گا. لیکن جس کا کانشنس کلیئر ہے, جس کے اندر ضمیر اس کا جو ہے وہ صاف ہے کہ میں نے اللہ کی بندگی کا حق ادا کیا ہے, تو وہ تو امیدوار ہوتا ہے کب وہ وقت آئے کہ میں اپنے رب کے حضور میں حاضر ہوں, کب مجھے وہاں خوش آمدید کہا جائے, کب وہاں مجھے خلعتیں دی جائیں, نوازا جائے, انعام و اکرام سے مجھے نوازا جائے. تو وہ تو امیدوار ہوئے نا, اہل ایمان امیدوار تھے کہ ایک دن اللہ سے ملنا ہے. من کانا یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت, وہ مطمئن رہے, یہ ری ایشورنس ہے کہ اللہ کا مقرر کردہ وقت, اجل کہتے ہیں مقرر شدہ وقت, اجل ہماری موت کو بھی کہا جاتا ہے کہ ہر شخص کی موت کا وقت مقرر ہے, اجل ہے. فإن أجل الله لآت, وہ جو ملاقات کا وقت معین ہے وہ آ کر رہے گا. یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ دیکھیے شیطان کو چھوٹ ہے, وہ وسوسہ اندازی کر سکتا ہے. جس وقت بلال سہ رہے ہیں, برداشت کر رہے ہیں, یا خباب علی الارض لیٹے ہوئے انگاروں کے اوپر جھیل رہے ہیں, برداشت کر رہے ہیں, پی رہے ہیں اندر ہی اندر کڑوے گھوٹ کر رہے ہیں, شیطان آ کے کان میں پھونک مار سکتا ہے, کیا پتا آخرت ہوگی کہ نہیں, یہ زندگی تو نقد ہے, یہاں کا عیش بھی نقد اور سزا بھی نقد, یہ آخرت تو ادھار ہے, پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں ہوگی, پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں ہوگی, اگر یہ ہو گیا تو ساری استقامت ختم ہو جائے گی, پھر کس لیے کھڑے رہے, کس لیے جھیلے, کیوں نہ دنیا میں وہ روش اختیار کریں کہ اب تو آرام سے گزرتی ہے, آخرت کی خبر خدا جانے, پتہ نہیں ہونی بھی ہے کہ نہیں ہونی, دنیا میں آرام سے گزارو, بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نیست, عیش کی فکر کرو جو بھی کر سکتے ہو, جس طرح سے بھی حاصل ہو, حلال سے ہو, حرام سے ہو, جائز سے ہو, ناجائز سے ہو, سچ سے ہو, جھوٹ سے ہو, عیش کرو, بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نیست. لیکن اس وقت اللہ کی طرف سے یہ بات آئے گی, نہیں, ان اجل اللہ لآت, فرشتہ بھی آ کر کان میں پھونک مارے گا, نہیں بلال, ثابت قدم رہو, وہ اللہ کا مقرر کردہ وقت آ کر رہے.